व्यूअर्स, बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ को जेल में 865 दिन जो है वो हो चुके हैं और सरकारी अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक इन दिनों के दौरान बानी चेयरमैन की 870 मुलाकातें हो चुकी हैं। इन मुलाकातों की तफसील पर अगर नजर डालें तो वो अपनी बहनों से अब तक तकरीबन 140 मुलाकातें कर चुके हैं, वकीलों से 451 मरतबा, जबकि 30 दफा डॉक्टर से, बल्कि 30 दफा से ज्यादा जो है वो डॉक्टर से उनका बाकायदा तिब्बी मुआयना भी हो चुका है। अब इसके बावजूद तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया जो है वो मुसलसल उनकी सेहत के हवाले से मनफी प्रोपेगेंडा कर रहा है। पहले बानी चेयरमैन की बहनों की जानिब से बयानात सामने आए और अब उनके बेटों ने गैर मुल्की मीडिया को इंटरव्यूज देकर पाकिस्तानी हुकूमत के खिलाफ गुमराह कुन बयानियां पेश करने की कोशिश की है। दूसरी जानिब हुकूमत का अगर मौकफ देखें तो उनका यह मौकफ है कि बानी चेयरमैन की सेहत बिल्कुल ठीक है। उन्हें जेल में मैनुअल के मुताबिक जो है वो तमाम सहूलतें जो है वो फराहम की जा रही हैं और मुलाकातों की तादाद भी इस बात का सबूत है कि किसी किस्म की गैर कानूनी या गैर इंसानी पाबंदी आयद नहीं की गई। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर उनको जेल में वो तमाम सहूलियातें जो है वो मौजूद हैं जिनकी कानून इजाजत देता है, अगर वो सैकड़ों मुलाकातें कर चुके हैं और अगर उनकी सेहत तसल्ली बख्श है, तो फिर तहरीक इंसाफ आखिर चाहती क्या है? वो कौन से ऐसे राइट्स हैं जिनका मुतालबा किया जा रहा है जो बानी चेयरमैन को जेल में मयसर नहीं है? दूसरी जानिब आज की दूसरी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट जो अगर देखें तो कोर्ट लखपत जेल से इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट आ रही है। एंटी टेररिज्म कोर्ट ने 9 मई के केस के हवाले से एक अहम फैसला सुनाया है जिसमें शाह महमूद कुरैशी साहब को बरी कर दिया गया है, जबकि एजाज चौधरी, यास्मीन राशिद, उमर सरफराज चीमा और मियां महमूदुल रशीद को 10-10 साल की सजाएं सुनाई गई हैं। वाज़ेह है कि शाह महमूद कुरैशी 5वें मुकदमे में बरी हुए हैं। इसको अगर आप जोड़ें, जो आजकल इस्लामाबाद में जो है चहमगोइयां हो रही हैं, बानी चेयरमैन के माइनस होने की खबरें आ रही हैं, गर्दिश कर रही हैं खबरें, उनसे अगर जोड़ा जाए तो बहुत सारे सवाल इससे जन्म लेते हैं। और ये एक सवाल आता है कि क्या शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं वो बरी होने के बाद ऐसी किसी भी सूरत हाल में मुतबादिल क़यादत के तौर पर सामने आ सकते हैं? बरियत जो है वो सिर्फ शाह महमूद कुरैशी साहब का नहीं, बल्कि ऐसे बलवे के केसेस में जो है तमाम मुल्जिमान को शक का फायदा दिया जाना चाहिए। और शाह महमूद कुरैशी साहब की जो यके बाद दीगर 5 केसेस में जो बरियत हुई है, ये इत्तेफाक नहीं हो सकता है। और खसूसन पीटीआई के जो लोग हैं, जो माइंड सेट है, यहाँ खलूस को भी शक की नीयत से देखा जाता है। गर्चे शाह महमूद कुरैशी साहब ने 2 साल से ज्यादा जेल काटी है, लेकिन मुस्तकबिल में मैं ये पेशन गोई कर सकता हूं कि इनकी ये बरियतें जो हैं वो शाह महमूद कुरैशी साहब के लिए डिस्क्वालिफिकेशन साबित होगी, बजाय इसके कि उनके लिए कोई -1 के लिए रास्ता हमवार करने का बाइस बने। पहली बात तो ये है कि शाह महमूद कुरैशी साहब जब पीटीआई का हिस्सा भी थे और 9 मई के बाद जब गिरफ्तार भी नहीं हुए थे, उस वक्त हमारी मीटिंग हुआ करती थी और जिस मीटिंग में खान साहब न हुआ करते थे तो और शाह महमूद साहब होते थे, तो उस मीटिंग की माइन्यूटली जो है रिपोर्ट खान साहब मांगा करते थे। खान साहब खुद शाह महमूद कुरैशी साहब को शक की नजर से देखा करते थे, एतमाद नहीं रखते थे। खान साहब वैसी ही फितरतन जो है लोगों पे शक रखते हैं। और शाह महमूद कुरैशी साहब जो है उनके हवाले से तो काफी वाकयात हैं। दूसरी बात यह है कि उस वक्त भी -1 की बात हुई थी, अगर आपको याद हो, और शाह महमूद कुरैशी साहब का नाम आया था, जिसने फिर खान के ज़हन में खदशात मजीद मजबूत किए थे। अभी जिस तरीके से शाह महमूद कुरैशी साहब के बेटे की जो है 26 आईनी तरमीम के मौके पे जो किरदार सामने आया, और इसके फौरन बाद जो है ये बरियत शुरू हुई, मैं नहीं समझता हूं कि जो शहादत या एविडेंस जिस मयार की आई है उसको बाइफरकेट किया जा सकता है। और एक मुल्जिम के लिए, घर के वो कराची में थे, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन दीगर जो मुल्जिमान है वो भी तो मौके पे मौजूद नहीं थे, उन पे भी कनाइमंस और अबेटमेंट का चार्ज है, लेकिन उनको जो है हर केस में, और उनके बेटे को भी हर केस में शक का फायदा दिया जा रहा है। और ये
چونکہ کیسز کے فیصلے عموماً سیاسی کیسز ہیں اور فیصلے بھی سیاسی ہوتے ہیں، تو لہذا ایسے سیاسی کیسوں میں جو جھکاؤ انصاف کا ان کی طرف ہے، وہ جھکاؤ جو ہے اب ان کے کردار کو مشکوک بنا چکا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو فواد چودھری صاحب ہے، خان صاحب کو میں نے بے شمار دفعہ ان کے حوالے سے ایک بہترین رائے ان کی پائی ہے۔ وہ ان کے بڑے معترف ہیں ان کی دانش کے، ان کی سوچ کے اور ان کے کام کرنے کے انداز سے، اور یہ جیل میں بسیار ان سے ملے بھی ہیں، اور میں کوئی رکاوٹ نہیں دیکھ رہا ہوں کہ عمران اسماعیل صاحب اور یہ جو لوگ ہیں یہ دوبارہ پی ٹی آئی میں نظر نہیں آئیں گے۔ ان کو بیسیکلی خان کے ساتھ وہ انڈرسٹینڈنگ ہے جو ان کی ڈیولپ ہوئی ہے، اور یہ اس کو آپ اونرشپ کہہ لیں۔ اور دوسری بات یہ، دوسری طرف یہ شاہ محمود قریشی صاحب اور جو کوٹ لکھپت میں جو اکابرین قید ہیں، ان سب کو انتہائی قبول ہے کہ یہ لوگ فائٹ تھے، پی ٹی آئی والے تو نہیں جا سکتے تھے، لیکن یہ ہمیشہ ان کا پوچھنے کے لیے بھی گئے اور ان کی ہمت بھی بندھائی، ان کی فیملی کے ساتھ بھی رابطے میں رہے۔ تو لہذا یہ جو گارڈز ہیں اور ان کے پی ٹی آئی کے، دیکھیے پی ٹی آئی کا ایک فلسفہ ہے، پی ٹی آئی میں جو بھی چلا جائے مائنس خان کے علاوہ کوئی بھی پی ٹی آئی چھوڑ دینا، ساری پی ٹی آئی شکر ادا کرتی ہے۔ یہاں پہ کوئی کسی کا ساتھی نہیں ہوتا ہے، کوئی کسی کا ہمدرد نہیں ہوتا ہے، ہر ایک سیٹ جپٹنے کے چکر میں ہوتا ہے۔ جب اسد عمر صاحب جیسے شخصیت پی ٹی آئی سے گئی نا، تو مجھے یاد ہے خان کو بڑا دکھ تھا، لیکن پوری پارٹی بڑی خوش تھی کہ چلے جی سیکرٹری جنرل کا منصب خالی ہو گیا۔ تو یہاں پہ جو چلا جاتا ہے وہ پھر پارٹی خود ہی پیچھے لگ کے اس کو گھر تک پہنچاتی ہے تاکہ دوبارہ واپسی کا رخ نہ کرے۔ ڈاکٹر صاحبہ، پاکستان تحریک انصاف میں آج کل جو طاقت کا مرکز ہے وہ خیبر پختونخوا ہے، اور پاکستان کی کسی دوسرے حصے میں یا صوبے میں پی ٹی آئی جو ہے پریکٹیکلی نان ایگزسٹنٹ ہے، کوئی تنظیمیں نہیں ہیں، اور اگر کوئی ٹف ٹائم کہیں سے حکومت کو مل سکتا ہے تو یہ ماننا پڑے گا کہ ماضی میں بھی تمام جو جتنے بھی احتجاجی ریلیاں ہوئی وہ سب خیبر پختونخوا سے ہوئی۔ تو لہذا خیبر پختونخوا جو ہے آج کل جو طاقت کا توازن ہے پی ٹی آئی کے اندر، اس میں ایک انتہائی اہم سٹیک ہولڈر ہے، اور خان کے ساتھ رشتہ داریوں کی وجہ سے ان کی بہنوں نے جو ہے بلا شرکت غیرے، خصوصاً علیمہ خان نے اب اپنا توتی منوایا ہوا ہے، اور پارٹی عملی طور پر اس کی تحویل میں جا چکی ہے۔ اگر شاہ محمود قریشی صاحب یا کوئی بھی دوسرا شخص، کوئی بھی مائی کا لال اگر اس طاقت کے اشتراک میں حصدار بننا چاہے گا، یہ قطعاً قبول نہیں ہوگا۔ تو نظر نہیں آ رہا ہے، مجھے یہ نظر آ رہا ہے کہ شاہ محمود صاحب بہت جلد گوشہ نشین ہوں گے۔ وہ بڑے گریسفل آدمی ہیں، ان سے یہ چیزیں جو ہیں برداشت نہیں ہو سکے گی، اور یہاں پہ تو اگر اور کوئی طریقہ ہو یا نہ ہو، یہ جو گالم گلوچ بریگیڈ ہے وہ تو تیار بیٹھا ہوتا ہے لوگوں پہ لپکنے کے لیے۔ ایک مختصر سی بات میں آپ کو بتا دوں، وہ یہ ہے کہ خان کی 3 دفعہ ماضی میں رہائی کی ڈیل علی امین خان کی تو فیل ہوتی رہ گئی، اور اس میں بھی میں نہیں سمجھتا ہوں کہ ہم دوسروں کو دوشی ٹھہرا سکتے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے موجودہ حالات کے پیش نظر میں یہ سیفلی کہہ سکتا ہوں کہ خان کی رہائی تب تک ممکن نہیں ہے جب تک پاکستان تحریک انصاف اپنے اندر انتشار، فتنہ، تقسیم ان کو ختم کر کے اپنی قوت کو یکجا کرے۔ یہ بگڑی ہوئی منتشر پارٹی بن چکی ہے، مذاق بن گیا ہے اس کا۔ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کسی کو ایک ریلی کا ٹف ٹائم دینے کے قابل نہیں رہی ہے، اور خان کی رہائی بغیر احتجاجی سیاست کے ممکن ہی نہیں ہے، ممکن ہی نہیں ہے۔ تو لہذا جب تک احتجاجی سیاست کے قابل نہیں ہوگی اور خود اپنے پیروں پہ کلاڑیاں مار کے انہوں نے ان تمام لوگوں کو ٹکانے لگا دیا جو خان کے لیے دل سے نکلنا چاہتے تھے، پاکستان کو نکال سکتے تھے۔ یوں موجودہ حالات میں میں یہ دیکھ رہا ہوں، یہ ابھی نومبر میں خان نے کہا تھا 24 نومبر کو احتجاج کرنا ہے، آنا ہے اسلام آباد، نہ ہوا۔ اب دسمبر میں سردی کا بہانہ، جنوری سردی، فروری جا کے کہیں 25 مارچ کے بعد بات ہوگی، نہیں روزے آ جائیں گے،
روزے ہوں گے، روزے بھی آ جائیں گے اور اس کے بعد پھر گرمیاں ہوں گی. پھر میں آپ کو بتا دوں یہ تو جو پھر ہم نہ ہی جو ہے سمجھیں، نا، پھر ہم نہ ہی سمجھیں. مجھے نظر نہیں آ رہا ہے. اور یہ جو کل کی کانفرنس ہے نا، اس میں بس آل پارٹیز کانفرنس نام رکھے ہیں، بیٹھیں گے ہمارے لوگ خود ہی.